تمام پرواز ٹی وی دیکھنے والوں کو عظمت نقوی کی طرف سے السلام علیکم. امید ہے سب دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو اپنے ہی سیٹ اپ سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. آج میں آپ کے لیے ایک سیالکوٹی کالے منہ والا بٹیرا جوڑا جو ہے نا جی وہ لے کے آئے ہوں آپ کو شو کروانے کے لیے. ہمارا کیمرہ قریب ہے جی, ہم بلا تاخیر جو ہے وہ اس کا تعارف کروائیں دوستوں کو. جی دوستو یہ دیکھیں جی, آنکھ کا شو کریں دوستو. یہ سیالکوٹی کالے منہ والی بٹیری مادی ہے. ٹھیک ہے جی, یہ اس کا پر ہے جی. جی پر کا چڑھا بھی دیکھیں جی, اچھا ماشاء اللہ. یہ اس کی دم ہے, دم ذرا میں ٹھیک کر لوں تھوڑی ذرا. یہ لیں جی, اس کی دم ہے, پنجوں کا شوق کریں گے. یہ اس کا کلر اسٹرکچر دیکھ لیں آپ اس کا. جی دوستو جو پہلے آپ کو دکھایا وہ مادہ تھی, یہ اس کا نر ہے. شو کریں جی آنکھ کا, ماشاء اللہ جی. یہ اس کا پر ہے جی, پر کا شوق کر لیں. دم دیکھتے ہیں جی, دم اس کو ایک پر تو نہیں بول سکتے, دو پر کہہ سکتے ہیں. یہ اس کے پنجے دیکھ لیں جی آپ, یہ اس کا سٹرکچر. جی دوستوں امید ہے آپ کو جوڑا اچھا لگا ہوگا, ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اچھی لگے تو لائک شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا, اور اگر کسی دوست کو یہ جوڑا اچھا لگے پسند آئے سمجھ میں آئے اسکرین کا نمبر دے دیا جائے گا اور رابطہ کر سکتا ہے واٹس ایپ پہ. لیکن جو دوست لینا چاہیں براہ مہربانی بس وہی رابطہ کریں. اپنے دوست جو ہے وہ برا نمنا ہے اس بات کا کہ اکثریت میں دوست جو ہے وہ وقت ضائع کرتے ہیں اپنا بھی اور ہمارا بھی. اپنا بہت خیال رکھیے, اگلی ویڈیو تک کے لیے عظمت نقوی کو اجازت دیجیے. بہت شکریہ, اللہ حافظ.